जी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। यकीनन जी आप तमाम लोग खैरियत से ठीक ठाक अच्छे होंगे, आपकी दुआओं से बेशक उस पाक ज़ात करम से यहाँ सब जगह सब खैरियत है, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अभी हमने आपसे शायद कल, और जब तक ये वीडियो डले शायद कल ही आपसे एक वीडियो शेयर की है। हमारे मोहम्मद अली भाई जिनका ताल्लुक कोयटा से, वो न्यूयॉर्क में उबर गाड़ी चला रहे थे, जिनके एक पुतला निकला था गाड़ी से, आपको याद है? अभी कल की बात है। उनकी आज फिर वीडियो आ गई है। खैर, वीडियो उन्होंने बनाई है, और याद है आपको, उन्होंने कहा था कि जब जब किसी ने कोई कोशिश की है, जहां किसी ने कोई दम किया है, कोई तावीज दिया है, कोई अमल किया है, उसके अगले दिन मेरे साथ फिर हादसा हो गया। अभी रिसेंटली बता रहे थे, उनकी थी ऑडियो थी पूरी उनकी, वो काफी परेशान थे। उनको मुझे याद पड़ता है 2 लाख तो वैसे ही वो लगा चुके हैं, $10 लाख। $2 लाख उनकी गाड़ी पे नुकसान हुआ था, और 10 लाख रुपए ये आमिलीन हजरात को, आलिम साहिबान को उनकी फीस की मद में या कोशिश की मद में दे चुके थे। सही वीडियो आई है इनकी। वीडियो मैं चाहूंगा कि आप दिखा दीजिएगा। अच्छा। और वीडियो में ये कसम खा के कह रहे हैं कि जब से वो पुतला गाड़ी से निकला और जब से आपने मामला शेयर किया और जो बात कही, वो कोई ऐसा दिन नहीं गुजरा मेरे साथ कोई मसला ना हुआ हो सिवाय अब के। अच्छा, मतलब बधी की उम्मीद है। मतलब सब ठीक है यार, सुभान अल्लाह, बेहतरीन यार। मतलब उनकी गाड़ी को कोई नुकसान नहीं पहुंचा उसके बाद, जो इतनी प्रॉब्लम उनके पास आ रही थी। ये जी इन्होंने वीडियो भेजी है मुझे, उसके बाद मैं आपको दिखा रहा हूँ। अस्सलाम वालेकुम सज्जाद भाई, आप खैरियत से? मोहम्मद अली बात कर रहा हूँ। तो मैंने एक छोटी सी वीडियो, अभी आपकी वीडियो मैंने देखी, शेयर की थी आपने, बहुत मेहरबानी। मैंने कहा एक और वीडियो आपको भिजवाऊँ, तो कुछ शेयर करना था कि जब से वो पुतला मैंने निकाला है, अल्हम्दुलिल्लाह ये मेरी गाड़ी आपके सामने है अंदर से। आप यकीन नहीं करोगे, कसम से, जैसे वो पुतला मेरी गाड़ी से निकला है, उसके अगले दिन गाड़ी स्टार्ट की है, गाड़ी में एक जरा सा भी कोई आवाज नहीं है, कोई नुक्स नहीं निकला है। सब कुछ खुद ब खुद सही हुआ है। बेहतरीन यार, बेहतरीन गाड़ी है। ये तो दिल खुश हो गया यार। खुद ब खुद एक जप्पी बनती है, अल्लाह ताला ने एक और मौका दिया। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर भाईजान। यार तो बहुत खास खुशखबरी मिली है। वो सिंधी में कहते हैं उठन माफ, उठने की माफी, माइक लगा हुआ है। सही। और खुद ब खुद यार, एक दिन अभी तो फास्टेस्ट, मतलब फास्टेस्ट रिजल्ट आज तक कभी इतना नहीं हुआ कि यहाँ हमने वीडियो शेयर की हो। यहाँ वो ये कह रहे हैं जब से पुतला निकला है, और इसके बाद भी एक वीडियो उन्होंने भेजी है। आप दुआएं सुनेंगे, मजा यार बहुत मजे। अभी इतना दिल खुश हुआ क्योंकि कल बड़े पॉजिटिव थे, तो हमारे दिल से ये ख्वाहिश थी कि जल्द से जल्द इनका मसला हल हो। ये सजाद भाई, ये मेरी गाड़ी बाहर से मैं भी आपको दिखा रहा हूँ। आप यकीन नहीं करोगे, खुदा की कसम, मतलब मुझे नहीं पता, अल्लाह पाक बेहतर जानता है कि करने वाले क्या चाहते हैं, मकसद क्या है। मगर जब से वो मेरी गाड़ी से निकली है, मेरी गाड़ी में कोई खराबी कुछ भी नहीं पेश आया, अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह पाक का एहसान है, करम है मौला का। ये मैं प्लेट भी दिखा देता हूँ आपको। तो मैं भूल गया था, मेरे ख्याल में आपको बताना, जब ये मैंने पुतला मिला था मुझे, इसके ये पुतला एक सफ़ेद कपड़े में बंधा हुआ था, और इसके गले में एक सफ़ेद तावीज़ भी थी। और मुझे हार्ट अटैक भी आया है, हार्ट अटैक भी हुआ हूँ। तो डॉक्टर भी हमारे लाहौर का था यहाँ पे, तो डॉक्टर ने खुद मुझे कहा कि अगर 15 मिनट लेट हो जाते तो अल्लाह पाक बेहतर जानता है कि बचने के चांसेस ही नहीं थे। बेशक मेरे वालिदैन का, मेरे खैर ख्वाहों का, उनकी दुआएं मेरे साथ है। अल्लाह पाक
خود بہتر جانتا ہے, اور کچھ نہیں کہہ سکتا. بس اللہ پاک ہمیں ہدایت دے, آپ لوگوں کو انشاءاللہ اللہ پاک زندگی دے, صحت و سلامتی رکھے, صحت و سلامتی دے. آپ بھی لوگوں کے کام آتے ہیں انشاءاللہ. مجھے آگے جو بھی کوئی خیر خبر ملتی رہے گی یا کچھ بھی ہوگا میں انشاءاللہ آپ سے شیئر بھی کروں گا. کہ بھائی پہلے بھی آپ نے ان کی آواز سنی, ہاں ان کی ویڈیو دیکھی, ابھی بھی آواز سنی, ویڈیو دیکھی. کیوں جی کیوں چل رہا یہ وہ مسئلہ تھا کہ جب کوئی کوشش کرتا تھا نا, چاہے دم کی ہو, چاہے تعویذ کی ہو, چاہے علاج کی ہو, اس کے اگلے دن ان کا حادثہ ہو جاتا. صحیح. میں نے آپ سے کیا کہا, انہوں نے ہمت نہیں ہاری. انہوں نے کیا کیا, یہ واقعہ ہمیں بھیجا کہ میں $2 لاکھ خرچ کر چکا ہوں, 10 لاکھ روپے علاج کی غرض میں دے چکا ہوں, میرے گھر کا سکون, میری فیملی, میری گاڑی, اتنے حادثات. امریکہ میں ہمارے بڑے پیارے بھائی ہیں, اوس بھائی, UK میں ہوتے ہیں, انہوں نے مجھے پوری ڈیٹیل بھیجی کہ لائسنس کیسے حاصل ہوتا ہے باہر. آپ کی میری سوچ ہے شراز بھائی, ان کی وائف 15 ٹیسٹ دے چکی ہیں. سر اتنا سخت پروسیس کہ جیسے کوئی آپ نے ٹرافی جیت لی ہو, جیسے آپ فرسٹ آ گئے ہو, اپنی پوزیشن لے لی ہو, ایسا اتنا آسان نہیں ہوتا لائسنس لینا باہر. کچھ مجھے اندازہ ہے کیونکہ ہمارے ایک عزیز سے وہ 5-6 سال دبئی میں رہے, آپ تقریباً 10-15 ٹیسٹ فیل ہوئے, حالانکہ پاکستان کا ملا ہوا. مجھے تھا کہ اتنا سخت ہوتا ہے, لیکن بہت زیادہ سخت ہے. بہت سخت ہے. اس کے بعد مطلب آپ اتنے پروفیشنل ہو گئے ہیں تو اتنے حادثات کیسے ہو رہے ہیں پھر آپ کے ساتھ بار بار, تو کہیں نہ گڑبڑ تھی. صحیح. اب اتنے حادثات, جب کوئی علاج کوئی کوشش کرتا حادثہ ہو جاتا. انہوں نے شیئر کیا, ہم نے آپ تک پہنچا دی بات. دن گزر گیا, جو آوازیں آتی تھی گاڑی سے, جو نقص نکلتے تھے, ایکسیڈنٹ کی بات نہیں کر رہا, جو پرابلم آتی تھیں, خود حیران ہے کہ مجھے نہیں پتا, خود بخود جو ہے, یہ جو ورڈ ہے نا خود بخود, یہ کرم ہے, یہ دعائیں ہیں. صحیح. ایک بار ایک صحابہ ہے, ہاں کہتے ہیں مجھے پتا ہی نہیں تھا کہ میرے ایک اکاؤنٹ میں 10 لاکھ روپے ہیں. مجھے پتا ہی نہیں تھا, میں اتنا پریشان تھا, مجھے پائی کی محتاج تھا, مجھے ضرورت تھی. مجھے وہم و گمان میں نہیں تھا کہ میرا ایک اکاؤنٹ پتہ نہیں کتنے سال پرانا تھا, اس کو میں یوز ہی نہیں کرتا تھا. مجھے بینک سے فون آیا اسی وقت جب میں پائی کو رو رہا ہوں, اور میں اللہ کو یاد کیا ہے, ہمارے مہربان کو یاد کیا ہے, اور بینک سے فون آ گیا کہ ہم آپ کا اکاؤنٹ ایکٹیو نہیں ہے, لیکن اس کے اندر 1 ملین روپیز رکھے ہوئے ہیں, تو اس کا کیا کرنا ہے, اگر آپ کو لینے ہیں تو آپ ارجنٹ آئیں, اور ایک پروسیس ہے اس کو فل کریں کہ اتنے عرصے تک آپ اکاؤنٹ کھولنا ہے, بند رکھنا ہے, اور آ کے اپنے پیسے لے. اب وہ آئے مہربان کے پاس, یہ جو خود بخود میں ہنسا نا, تو وہ کہتے ہیں کیا ہو گیا, خود ہی. تو فرماتے ہیں سب کرم, کچھ خود بخود جو ہے, یہ دعائیں ہیں کرم. میں نے آپ سے کیا کہا تھا محمد علی بھائی, آپ کے بڑے بھائی جو اپنی تنخواہ آج کے دور میں تقسیم کر دیتے, یہی شوق آپ کو بھی ہے, یہ ہستیوں کا شیوا رہا ہے. مجھے فرماتے ہیں بانٹنے میں سکون ہے کہ نہیں. کہاں سے سٹارٹ ہوتے کہاں سے پہنچ کرم اللہ کا یار, کیا یار اللہ تعالیٰ, بس کیا یار, یہ مہربان کے الفاظ ہیں. مجھے فرمایا, وہ رو پڑے ہیں یار, وہ رو پڑے ہیں ماشاءاللہ. ہمارے مہربان کے الفاظ ہیں کہ بانٹنے میں سکون ہے. لوگ سکون کے لیے ہے نا, آئے ہائے یار وہ بات ہے. میسج آیا تھا, کسی کی کال ہے, میں شیور نہیں یہ بات کن کی ہے, لیکن میں نے پڑھی ہے, میرے پاس سیو بھی ہے. جو کھا گیا وہ اڑا گیا, جو بنا گیا وہ چھوڑ گیا, جو دے گیا وہ لے گیا. تو فرماتے ہیں کسی کے پیٹ میں چلا جائے, کسی کی ضرورت پوری ہو جائے, اور توفیق اللہ پاک سے مانگتے رہیں, یہ بغیر توفیق کے نہیں ہوتا. اب یہ جو خود بخود ہے, رہی بات ہماری, ہم تو اپنی ذات کے لیے کچھ نہیں کر سکتے, کسی کے لیے کیا کریں گے, صاف اور سیدھی بات.
لیکن اس بات میں کوئی شک نہیں جی کہ کرم تھا، ہے، رہے گا. خاص دعائیں تھیں، ہیں، رہیں گی. میں آپ کو بتاؤں، مجھے بھائی نے میسج بھیجا، کمنٹس بھی آئے میرے پاس کہ بھائی ان کا مسئلہ کل ٹھیک ہو جائے گا. وہ میں نے بھی پڑھا، وہ میں نے آمین کہا اس میں، بھائی بڑے پازیٹیو ہیں ماشاءاللہ. تو مطلب انہوں نے وہ ویڈیو دیکھی، صحیح، پتہ نہیں ان کو کیا ہوا، اس ویڈیو کو دیکھ کر ہی ان کو لگا کہ ہو گیا. ہاں ہو گیا. کیسے مطلب بات ہے ان کو یار پتہ نہیں، آپ شاید محسوس کریں نہ کریں، ایسا لگ رہا ہے کہ ہمارا مسئلہ حل ہو گیا. صحیح، ہماری یہ موج ہے، سمجھ خوراک ہے. ہمارے پاکستانی بھائی 14 سال پہلے یا 2014 میں یہاں ایک حادثہ ہوتا ہے، ان کی فیملی آدھی شہید ہوتی ہے، خود بھی زخمی ہوتے ہیں، بیچارے ابراڈ جاتے ہیں، محنت کرتے ہیں، بیوی بچے. بہت زیادہ آسان نہیں ہے، کہنا آسان ہے، کمانا آسان نہیں ہے باہر. یہاں حال کیا ہمیں پتہ ہے. آئے دن ایسے حادثے ہو رہے ہیں جو وہ خود بھی حیران ہیں. ایسی پریشانی آ رہی ہیں جس کا کوئی علاج بھی نہیں ہے. علاج کی غرض سے اتنی کوششیں کر لی ہیں، حل نہیں نکل رہا. وہ میں نے آپ کو کیا کہا، وہ ڈیش کرنے کی سوچ رہے تھے، صحیح، اپنے آپ کو نقصان پہنچانے کی سوچ رہے تھے. اب دیکھیں ماشاءاللہ، آواز سنیں آپ نوٹ کر لیں ماشاءاللہ کہ امریکہ گئے، یہی کوششیں کر کے اللہ پاک نے ان کے دل میں خیال ڈالا. انہوں نے یہاں واقعہ شیئر کیا کل یار. صحیح. اور یہ واحد معاملہ ہوا ہے کہ جس کے شیئر یا کوشش کے بعد ان کے ساتھ حادثہ نہیں ہوا، بلکہ وہ آوازیں، متکلیف اور پرابلم ختم ہو گئی. شکر ہے. کیا کہہ رہے ہیں، خود بخود. مجھ سے تو یار مثلا وہاں کھڑا نہیں ہوا گیا، میں فوراً مثلا آپ کو کیفیت نہیں بتا سکا کہ میری کیا کیفیت ہو رہی تھی. میں جب ہی فوراً ادھر آ کے بیٹھ گیا کہ میں کیا بتاؤں میری دل کی اس وقت کیا کیفیت چل رہی ہے. میں آپ کو بتاؤں کہ آپ سے کوئی کتابی بات شیئر نہیں ہوتی. یہاں وہی نکلتا ہے جو اپنی آنکھوں سے دیکھا اور کانوں سے سنا اپنے مہربان کو فرماتے. ان کی مہربانی انہوں نے گوارا فرمایا، بلایا ہے نہیں، آئے ہو تو بیٹھ جاؤ. صحیح، ٹھیک. اور وہاں کوئی سوال جواب نہیں ہے، ہم تو بس بیٹھتے اور جو ایک ہفتے میں ہمارے سارے معاملات ہوتے وہ آپ کی زبان پہ ہوتے. ٹھیک. پھر سب کو سب کے جواب مل جاتے. نیچے یار ماشاءاللہ ڈائریکٹر بھی بیٹھے ہوئے ہیں، سبزی والا بھی بیٹھا ہوا ہے، رکشے والے بھی بیٹھے ہوئے ہیں، سونار بھی بیٹھا ہوا ہے، بزنس مین بھی بیٹھا ہوا ہے، اور سب کو لگتا ہے میں فیورٹ ہوں. سب کو یہ لگتا ہے کہ میں فیورٹ ہوں. آپ میانہ روی دیکھیں تو یہ بڑوں کی دعائیں کہہ لیں کہ جی ایسے پیارے لوگ نے گوارا کیا. یہی تو قیمتی ٹائم جو وہ اس وقت گزرا ہے، تو شاید اس کا ایک پھل ہے یا اس کا ایک اچھا اثر ہے کہ جو یہ چیزیں چلی ہیں سب بڑوں کے کیے ہوئے ہیں. ہمارے والدین کی اعمال ہیں جس کا رزلٹ جو ہے نا اس شکل میں سامنے آیا کہ انہوں نے گوارا فرما لیا. اور اب بس یہ ہے کہ جان چلی جائے، رستہ نہ جائے. اور دعا اللہ پاک سے یہی ہے کہ اس در سے وابستگی سلامت رکھیں. اور ان کی مہربانی، ان کا شکر کہ وہ بار بار ذریعہ بناتے ہیں. شکر بار بار ذریعہ بنا رہے ہیں. اور آپ اندازہ لگائیں ان میں وہ تمام لوگ شامل ہیں جنہوں نے دعا کی. وہ یا صدقے دے رہے ہیں لوگ غیروں کے، ہمارے تو ہمارے جن کے کیس شیئر ہو رہے ہیں ان کے صدقے دیے جا رہے ہیں. لوگ ٹیکسٹ کر رہے ہیں، میسج کر رہے ہیں، او بھائی ہو گیا، کل ٹھیک ہو جائیں گے. میں ڈھونڈتا ہوں اس کے اندر لگاؤں گا. پہلے لگا دیں آپ بھائی کا. یہ بڑا اچھا لگا تھا یار، بڑی پیاری دعا دی تھی. کل ہی آپ کو خوشخبری کی خبر ملے گی. میں نے کہا انشاءاللہ اللہ کرے آپ کی دعا قبول اور آپ نے آج ابھی دے دی. اب میں بتا رہا تھا، میں نے کہا جی اتنے ہو گئے تو مجھے فرما رہے ہیں گن رہے ہو کیا. اللہ تعالیٰ بہترین رکھے. کل میں نے کہا ہے، بلکہ آج صبح فجر کے ٹائم اچھا ماشاءاللہ چائے پی رہے، میں نے کہا جی اتنے ہو گئے مسئلے نا حل. ماشاءاللہ. مجھے فرما رہے گن رہے ہو کیا آپ. میں نے کہا اچھا. یہ دیکھیں بس میں نے وغیرہ کاؤنٹلیس ہو گئے. اللہ تعالیٰ اس کی خوشیاں ملتی رہیں بھائی. عرض یہ ہے کہ یہاں تک بھی کہ چاہیں نا ہم اس کے اوپر کوئی ایک پروگرام، کوئی ایپیسوڈ، کوئی اس طرح کا، لیکن نا دل نہیں مانتا، کیونکہ عرض یہ ہے کروایا جا رہا ہے. ہم امانتاً جی جس کا مسئلہ ہوتا ہے نا جتنا اور جیسا امانتاً وہ آپ تک پہنچا جاتے ہیں، چاہے اس کے لیے تھوڑے رسک بھی لینے پڑیں، تھوڑے رولز ریگولیشنز بھی توڑنے پڑیں، آپ پہنچا جاتے ہیں اور رزلٹ آپ کے سامنے ہے. سوچ نہیں سکتے تھے. مطلب
यार सबसे मसला मतलब पैसों से मसला हल नहीं हो रहा ना, नहीं हो रहा पैसों से, हुआ भी नहीं, और जगह से भी मसला नहीं हुआ, तीन जगह पे मौजूद है। दूसरे मुल्कों में पैसों से कोशिशों से मसला हल नहीं हो रहा था ना। दुआओं से। ये ऐसे केसेस हैं जिन्होंने 30-30 लाख रुपए लगा दिए थे, 10-10 साल 20-20 साल से इलाज चल रहे थे, मतलब डॉलर्स में पैसे खर्च कर दिए थे, दुनिया के इलाज करवा लिए थे। तो कोई तो बात है ना, जो बड़े बड़े डॉक्टर्स भी एंड में कहते हैं कि दुआ कीजिए, मिरेकल्स डू हैपन, मौजे होते हैं और दुआओं में बड़ी ताकत है। वो हो जाता है जो इंसान की सोच से बढ़ के हम सोच नहीं सकते। तो बड़े बड़े डॉक्टर्स मैंने कहते हुए सुना कि इनको दुआ की जरूरत है, दुआ कीजिए। कुछ रूल्स होते हैं, लॉ ऑफ फिजिक्स होते हैं, चीजें होती हैं, वो हैपन हो जाती हैं दुआ से यार, जो आप तसव्वुर नहीं कर सकते। और मैं कहता हूँ हमारे मेहरबान फरमा कि अगर कभी हमारा ख्याल या तस्वीर सामने आए तो अल्लाह से कहना इनकी मग़फ़िरत फरमा, इन पर रहम फरमा। अब मैं क्या आप दुआ आपको आगे क्या फरमा, अरे इसके बदले में अल्लाह पाक एक फरिश्ता मुख्तिस कर देंगे जो आपके लिए दुआ करेगा। अब आप जो हमारे लिए दुआ कर रहे हैं वो कबूल हो या ना हो उसकी कोई गारंटी नहीं है, लेकिन बदले में अल्लाह पाक ने जो फरिश्ता मुख्तिस किया आपके लिए वो आपके लिए दुआ करेंगे, उनकी दुआ कबूल होगी, ये गारंटी है। तो ये जो प्यारे लोग हैं ना, ये जो कमाल लोग हैं, ये अपने लिए दुआ इस तरह करवाते हैं कि वो आपके लिए दुआ हो। कहने को आप इनके लिए कर रहे हैं लेकिन एक्चुअली में अपने लिए कर रहे हैं। इससे मैंने ये मतलब लिया कि जिसने इनके लिए दुआ की, दिल में ख्याल आया इनका मसला एक दिन में ठीक हो, ठीक। इसका मतलब है कि एक फरिश्ते आपके लिए भी दुआ कर रहे हैं और फिर आपकी भी इंशाल्लाह आएंगी खबरें। मैं कई आती हैं, मैं आपसे शेयर नहीं करता, कई आती हैं, कल एक आई, कई आती हैं ना, शादी को लेके, कामों को लेके, मामलों को, जॉब को, इस तरह के लेके। भाई हमने जो देखा सुना कह देते हैं, और ना कुछ कर सकते थे, ना कुछ कर सकते हैं, ना कुछ कर सकेंगे, अपने लिए कुछ नहीं कर सकते, किसी भी क्या करेंगे यार, साफ बात है। तो मुबारक हो जी बहुत, मोहम्मद अली भाई मामा माशाल्लाह, बहुत खुशी हुई, अल्लाह पाक बरकरार रखें। आपने महसूस किया हमारी बात को, आपने फील किया, कहते हैं दिल की बात दिल तक पहुंचती है ना, तो हमारी भी कोशिश होती है कि यहाँ से बात ना की जाए, यहाँ से की जाए। तो अल्हम्दुलिल्लाह खुश ऐसे ही रखे अल्लाह पाक, आमीन आमीन। और बस हमें याद रहे यार, फरमाते हैं याद है तो आबाद है, भूल गया तो बर्बाद है ना। अल्लाह बस इनकी हर परेशानी को दूर रखे और आसूदगी रखे और हर तरह से खुशी हर नसीब हो। जिंदगी बहुत मुख्तसर है यार, बस अल्लाह ताला बेहतर से बेहतर गुजारे, अच्छे से अच्छे। बहुत मुबारक जी, बहुत मुबारक, बहुत मुबारक माशाल्लाह, और उनका शुक्र है यार ऐसी मौजें दिखा रहे हैं। आमीन आमीन। नहीं यार ऐसी खबर आती है, एक ना एनर्जी फील होती है, एक क्या बोलेंगे, सरशारी बोलेंगे कि अजीब अच्छी ना, ये अच्छा लगता है बहुत ना, फ्रेशनेस आ जाती है यार, किसी कोई खुश है हमारे वजह से यार, मतलब किसी की आंखों में खुशी या आंसू में, बस आपको क्या कैफियत बताएं, समझ में नहीं आती अभी मेरे ना। अल्लाह पाक का बहुत शुक्र जी, मेहरबानी, करम, नजर इनायत, और अल्लाह पाक बरकरार रखें। ये आपकी जो मोहब्बतें हैं, ये जो भरोसा है, एतमाद है, अल्लाह पाक इसको बरकरार रखें, और हमें अल्लाह पाक मज़ीद तौफीक दें ऐसी अमानतें आप तक पहुंचाने के लिए। पे लॉस ना कुछ देने को है ना लेने की ज़रूरत है, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। माज़रत आवाज़ बार बार हो रही है, फिलहाल दीजिए इजाज़त, ज़िंदगी में इंशाअल्लाह होगी मुलाकात। अस्सलाम वालेकुम।